26 नवंबर के धरने के बाद जो FIR दर्ज हुई थी PTI क़यादत के ख़िलाफ़, मेरे ख़िलाफ़ 12 मुकदमे दर्ज हुए हैं, शुएब साहब के ख़िलाफ़ 10 मुकदमे और उमर अयूब साहब और बाकी PTI की तमाम जो क़यादत हैं। तो आज फिर हमारी पेशी हुई है, तारीख़ मिली है 9 जनवरी को, और जज साहब जो हैं उन्होंने आगे से तमाम मुकदमात में जो तफ्तीशी अफसरान हैं हमने बयानात उनको भिजवाए हैं। ये आप लोग ज़रूर देखें कि यहाँ 2 अयाम कबल बहुत सारे पश्तून मुल्ज़िमान जो थे उनको ATC जज ने डिस्चार्ज कर दिया। डिस्चार्ज करने के बाद जो है पुलिस इस अदालत में घुसी है और उन्होंने पूरे अदालत में बाथरूमों तक की तलाशी ली। और कुल कितने मुल्ज़िमान थे? 81 मुल्ज़िमान थे, सारे बच्चे थे। लेकिन कसूर ये था कि वो पश्तून थे, पश्तो स्पीकिंग थे, तो सबको उन्होंने डिस्चार्ज होने के बावजूद गिरफ्तार किया। और इसके बाद 14 लोगों को 18 लोगों को एक मुकदमे में डाला है, बाकी लोग अभी तक फिर मिसिंग हैं। तो ये हुआ था तारड़। और बाकी जो वज़रा कहते हैं और जो कहा करते थे कि जी लाशें दिखाएं, तो जिन्होंने ये हमारी लाशों को चैलेंज किया था वो शर्म से डूब मरे, क्योंकि 12 लोगों के कत्ल का तो हमने दावेदारी कर दी है। हमने अदालत में इस्तिग़ासा ऑन ओथ जमा कर दिए बैरिस्टर गौर साहब की तरफ से, उन तमाम मकतूलीन की तफासील दी हैं, उनके वरसा की। तो लिहाजा जो कहते थे कि लाशें किधर हैं, मकतूलीन किधर हैं, हमने अदालत में अगर झूठ बोले तो जाके थोड़ी सी भी गैरत है तो उधर अदालत में दरख्वास्त दें कि ये कोई मरा ही नहीं है। वो जो मरे थे, जो मकतूलीन हैं, उनकी दावेदारी हमने आप पे की है। अब अगर थोड़ी सी हया या रमक है तो चैलेंज कर दें हमें कि हमने अदालत में झूठ बोला है, जाके बैरिस्टर गौर या हमारे खिलाफ आप 193 के इस्तिग़ासा दायर कर दें कि हमने पर्जरी की है। अगर हमने पर्जरी नहीं की है तो 1 महीना तक तुम पूरे कौम को गुमराह करते रहे। वफाकी वज़रा होते हुए तुम लोगों ने झूठ बोला, शहादा को और मकतूलीन की लाशों को आपने छुपाया, उनकी कत्ल से इनकार किया। और यही हालत है पूरी रियासत पाकिस्तान का। रियासत अली आज़ाद साहब मेरे और शुएब शाहीन साहब के वकील थे, और रियासत अली आज़ाद साहब जो हैं हमारे हाई कोर्ट बार के सदर हैं। और पूरे पाकिस्तान की रियासत में यही रियासत आज़ाद है, बाकी का हाल आप खुद ही देख लें। असेंबली के फ्लोर पे ये हमारे साथ रवैया है। हमारे वर्कर डिस्चार्ज होते हैं और वो फिर गिरफ्तार करते हैं। यहाँ पश्तूनों का उन्होंने जीना दोबर किया हुआ है। ये कभी नहीं हुआ पाकिस्तान में नस्ली और लिसानी बुनियादों पे किसी कौमियत को इतना जो है तजलील करने का और अपनी रियासती इंतकाम का निशाना बनाने का। इन हालत में क्या मुज़ाकरात होंगे? मुज़ाकरात तब होंगे जब हमारे वर्कर यहाँ होंगे, जब हम दादरसी के लिए अदालत से जो है अपने वर्कर उनके वरसा को बता सके कि हम आपको इंसाफ दिलाने के लिए गए हैं। जो हमारे मिसिंग वर्कर्स हैं उनको हम बाजियाब करा सके, तब कहीं जाके कोई मुज़ाकरात की बात हो सकती है। अली अमीन खान गंडपुर की आज खान साहब से मुलाकात है, और उम्मीद है कि जो सिविल नाफरमानी या रिमिटेंसेस के हवाले से जो फैसला होगा वो उनके थ्रू जो है पूरी कौम तक पहुंचेगा। 26 नवंबर के धरने के बाद जो FIR दर्ज हुई थी PTI क़यादत के ख़िलाफ़, मेरे ख़िलाफ़ 12 मुकदमे दर्ज हुए हैं, शुएब साहब के ख़िलाफ़ 10 मुकदमे और उमर अयूब साहब और बाकी PTI की तमाम जो क़यादत हैं। तो आज फिर हमारी पेशी हुई है, तारीख़ मिली है 9 जनवरी को, और जज साहब जो हैं उन्होंने आगे से तमाम मुकदमात में जो तफ्तीशी अफसरान हैं हमने बयानात उनको भिजवाए हैं। ये आप लोग ज़रूर देखें कि यहाँ 2 अयाम कबल बहुत सारे पश्तून मुल्ज़िमान जो थे उनको ATC जज ने डिस्चार्ज कर दिया। डिस्चार्ज करने के बाद जो है पुलिस इस अदालत में घुसी है और उन्होंने पूरे अदालत में बाथरूमों तक की तलाशी ली। और कुल कितने मुल्ज़िमान थे? 81 मुल्ज़िमान थे, सारे बच्चे थे। लेकिन कसूर ये था कि वो पश्तून थे, पश्तो स्पीकिंग थे, तो सबको उन्होंने डिस्चार्ज होने के बावजूद गिरफ्तार किया। और इसके बाद 14 लोगों को 18 लोगों को एक मुकदमे में डाला है, बाकी लोग अभी तक फिर मिसिंग हैं। तो ये हुआ था तारड़। और बाकी जो वज़रा कहते हैं और जो कहा करते थे कि जी लाशें दिखाएं, तो जिन्होंने ये हमारी लाशों को चैलेंज किया था वो शर्म से डूब मरे,
کیونکہ 12 لوگوں کے قتل کا تو ہم نے دعویداری کر دی ہے. ہم نے عدالت میں استغاثہ آن اوتھ جمع کر دیے بیرسٹر گور صاحب کی طرف سے. ان تمام مقتولین کی تفاصیل دی ہیں, ان کے ورثاء کی. تو لہٰذا جو کہتے تھے کہ لاشیں کدھر ہیں, مقتولین کدھر ہیں, ہم نے عدالت میں اگر جھوٹ بولیں تو جا کے تھوڑی سی بھی غیرت ہے تو ادھر عدالت میں درخواست دیں کہ یہ کوئی مرا ہی نہیں ہے. وہ جو مرے تھے, جو مقتولین ہیں, ان کی دعویداری ہم نے آپ پہ کی ہیں. اب اگر تھوڑی سی حیا یا رمق ہے تو چیلنج کر دیں ہمیں کہ ہم نے عدالت میں جھوٹ بولیں, جا کے بیرسٹر گور یا ہمارے خلاف آپ 193 کے استغاثہ دائر کر دیں کہ ہم نے پرجری کی ہے. اگر ہم نے پرجری نہیں کی ہے تو 1 مہینہ تک تم پورے قوم کو گمراہ کرتے رہے. وفاقی وزراء ہوتے ہوئے تم لوگوں نے جھوٹ بولا, شہداء کو اور مقتولین کی لاشوں کو آپ نے چھپایا, ان کی قتل سے انکار کیا. اور یہی حالت ہے پوری ریاست پاکستان کا. ریاست علی آزاد صاحب میرے اور شعیب شاہین صاحب کے وکیل تھے, اور ریاست علی آزاد صاحب جو ہیں ہمارے ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں, اور پورے پاکستان کی ریاست میں یہی ریاست آزاد ہے. باقی کا حال آپ خود ہی دیکھ لیں. اسمبلی کے فلور پہ یہ ہمارے ساتھ رویہ ہے. ہمارے ورکر ڈسچارج ہوتے ہیں اور وہ پھر گرفتار کرتے ہیں. یہاں پشتونوں کا انہوں نے جینا دوبر کیا ہوا ہے. یہ کبھی نہیں ہوا پاکستان میں نسلی اور لسانی بنیادوں پہ کسی قومیت کو اتنا جو ہے تذلیل کرنے کا اور اپنی ریاستی انتقام کا نشانہ بنانے کا. ان حالت میں کیا مذاکرات ہوں گے؟ مذاکرات تب ہوں گے جب ہمارے ورکر رہا ہوں گے, جب ہم دادرسی کے لیے عدالت سے جو ہیں اپنے ورکر, ان کے ورثاء کو بتا سکے کہ ہم آپ کو انصاف دلانے کے لیے گئے ہیں. جو ہمارے مسنگ ورکرز ہیں ان کو ہم بازیاب کرا سکے, تب کہیں جا کے کوئی مذاکرات کی بات ہو سکتی ہے. علی امین خان گنڈپور کی آج خان صاحب سے ملاقات ہے, اور امید ہے کہ جو سول نافرمانی یا ریمیٹنسز کے حوالے سے جو فیصلہ ہوگا وہ ان کے تھرو جو ہیں پوری قوم تک پہنچے گا. 26 نومبر کے دھرنے کے بعد جو FIR درج ہوئی تھی PTI کی قیادت کے خلاف, میرے خلاف 12 مقدمے درج ہوئے ہیں, شعیب صاحب کے خلاف 10 مقدمے, اور عمر ایوب صاحب اور باقی PTI کی تمام جو قیادت ہیں. تو آج پھر ہماری پیشی ہوئی ہے, تاریخ ملی ہے 9 جنوری کو, اور جج صاحب جو ہیں انہوں نے آگے سے تمام مقدمات میں جو تفتیشی افسران ہیں ہم نے بیانات ان کو بھجوائے ہیں. یہ آپ لوگ ضرور دیکھیں کہ یہاں 2 ایام قبل بہت سارے پشتون ملزمان جو تھے ان کو ATC جج نے ڈسچارج کر دیا. ڈسچارج کرنے کے بعد جو ہے پولیس اس عدالت میں گھسی ہیں, اور انہوں نے پورے عدالت میں باتھ روموں تک کی تلاشی لی. اور کل کتنے ملزمان تھے؟ 81 ملزمان تھے, سارے بچے تھے. لیکن قصور یہ تھا کہ وہ پشتون تھے, پشتو سپیکنگ تھے, تو سب کو انہوں نے ڈسچارج ہونے کے باوجود گرفتار کیا. اور اس کے بعد 18 لوگوں کو ایک مقدمے میں ڈالا ہے, باقی لوگ ابھی تک پھر مسنگ ہیں. تو یہ ہوا تھا تارڑ. اور باقی جو وزراء کہتے ہیں اور جو کہا کرتے تھے کہ جی لاشیں دکھائیں, تو جنہوں نے یہ ہماری لاشوں کو چیلنج کیا تھا وہ شرم سے ڈوب مرے, کیونکہ 12 لوگوں کے قتل کا تو ہم نے دعویداری کر دی ہے. ہم نے عدالت میں استغاثہ آن اوتھ جمع کر دیے بیرسٹر گور صاحب کی طرف سے. ان تمام مقتولین کی تفاصیل دی ہیں, ان کے ورثاء کی. تو لہٰذا جو کہتے تھے کہ لاشیں کدھر ہیں, مقتولین کدھر ہیں, ہم نے عدالت میں اگر جھوٹ بولیں تو جا کے تھوڑی سی بھی غیرت ہے تو ادھر عدالت میں درخواست دیں کہ یہ کوئی مرا ہی نہیں ہے. وہ جو مرے تھے, جو مقتولین ہیں, ان کی دعویداری ہم نے آپ پہ کی ہیں. اب اگر تھوڑی سی حیا یا رمق ہے تو چیلنج کر دیں ہمیں کہ ہم نے عدالت میں جھوٹ بولیں, جا کے بیرسٹر گور یا ہمارے خلاف آپ 193 کے استغاثہ دائر کر دیں کہ ہم نے پرجری کی ہے. اگر ہم نے پرجری نہیں کی ہے تو 1 مہینہ تک تم پورے قوم کو گمراہ کرتے رہے. وفاقی وزراء ہوتے ہوئے تم لوگوں نے جھوٹ بولا, شہداء کو اور مقتولین کی لاشوں کو آپ نے چھپایا, ان کی قتل سے انکار کیا. اور یہی حالت ہے پوری ریاست پاکستان کا. ریاست علی آزاد صاحب میرے اور شعیب شاہین صاحب کے وکیل تھے, اور ریاست علی آزاد صاحب جو ہیں ہمارے ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں, اور پورے پاکستان کی ریاست میں یہی ریاست آزاد ہے. باقی کا حال آپ خود ہی دیکھ لیں. اسمبلی کے فلور پہ یہ ہمارے ساتھ رویہ ہے. ہمارے ورکر ڈسچارج ہوتے ہیں اور وہ پھر گرفتار کرتے ہیں. یہاں پشتونوں کا انہوں نے جینا دوبر کیا ہوا ہے.
یہ کبھی نہیں ہوا پاکستان میں نسلی اور لسانی بنیادوں پہ کسی قومیت کو اتنا جو ہے تذلیل کرنے کا اور اپنی ریاستی انتقام کا نشانہ بنانے کا۔ ان حالت میں کیا مذاکرات ہوں گے؟ مذاکرات تب ہوں گے جب ہمارے ورکر رہا ہوں گے، جب ہم دادرسی کے لیے عدالت سے جو ہے اپنے ورکر ان کے ورثاء کو بتا سکے کہ ہم آپ کو انصاف دلانے کے لیے گئے ہیں، جو ہمارے مسنگ ورکرز ہیں ان کو ہم بازیاب کرا سکے، تب کہیں جا کے کوئی مذاکرات کی بات ہو سکتی ہے۔ علی امین خان گنڈپور کی آج خان صاحب سے ملاقات ہے اور امید ہے کہ جو سول نافرمانی یا ریمیٹنسز کے حوالے سے جو فیصلہ ہوگا وہ ان کے تھرو جو ہے پوری قوم تک پہنچے گا۔